बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरेआम और मैं हूं इकरार। आज का प्रोग्राम ज़रा दुखी दिल के साथ आपकी खिदमत में पेश है, अफसरदगी के साथ, थोड़ी मायूसी के साथ, इसलिए कि गुज़श्ता से पेवस्ता हफ्ते हमने एक प्रोग्राम में आपको दिखाया था कि कराची की सेंट्रल जेल में जो कैद ख़वातीन हैं उन पर क्या बीत रही है, ये निज़ाम इंसाफ किस तरह से उनकी ज़िंदगी को अज़ाब बनाए हुए है, किस तरह से कई कई दिहाइयों से कैद ये औरतें आज भी इंसाफ की मुतलाशी हैं। हमारा ये ख्याल था कि उन औरतों के आंसू देखकर, उनकी आहो बुका देखकर, उनकी परेशानी देखकर, उनकी तकलीफ़ देखकर शायद इक़्तिदार के ऐवानों में कोई हलचल होगी, शायद इंसाफ के ऐवानों में कोई तलातुम बरपा होगा, कोई पॉलिसी बनाई जाएगी, कोई नया कानून बनाया जाएगा, किसी तरह से इन ख़वातीन के हवाले से, इनको इंसाफ की फरहमी के हवाले से कोई कानून साजी की जाएगी। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा हुआ नहीं। अवाम के दिल तो ज़रूर पसीजे, अवाम की आंखों में आंसू भी आए, अवाम ने रो रो कर फ़ोन भी किए, सोशल मीडिया पर भी उन तमाम ख़वातीन के आंसू शेयर किए गए। लेकिन बदकिस्मती से साहिबाने इक़्तिदार व इख्तियार उसी तरह से बेहिसी के साथ अपने दिन और रात गुजारते रहे और आज भी गुजार रहे हैं। और ये औरतें भी अपने करदा ना करदा गुनाहों की सज़ा आज भी कराची की सेंट्रल जेल में गुजार रही हैं। एक बार फिर हमने कोशिश की है, देखते हैं, कुछ ज़मीरों को झंझोड़ने की कोशिश करते हैं, शायद ये जाग जाएं, शायद किसी एक की किस्मत जाग जाए, शायद कोई एक खातून जिसने कोई जुर्म ना किया हो या अपने जुर्म की सज़ा भुगत ली हो वो जेल से बाहर आ जाए। हाथ जोड़कर अरबाब इख्तियार के सामने, अरबाब इक़्तिदार के सामने, अरबाब इंसाफ के सामने आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हमारे साथ आज के इस प्रोग्राम में मौजूद होंगे पाकिस्तान के समाजी कारकुन, जिन्हें हम एक गुलकार के तौर पर भी जानते हैं, बड़ा शानदार काम किया, जनाब शहजाद रॉय। पाकिस्तान के सुपरस्टार, पाकिस्तान के रॉक स्टार जनाब अली ज़फ़र भी हमारे साथ मौजूद होंगे। उन्होंने भी इस मामले में हमारे हम आवाज़ होकर इस आवाज़ को बुलंद करने की अपने तईं भरपूर कोशिश की, उनसे भी बात करेंगे। सारिम बरनी साहब हमारे बहुत महबूब, हमारे बहुत प्यारे, और ख़वातीन के मामले में कुछ भी अच्छा करने की गुंजाइश मौजूद हो हम इन्हें वहाँ खड़ा पाते हैं। अल्लाह ताला इनका साया हम पर सलामत रखे। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो इनकी सेहत के लिए, इनकी ज़िंदगी के लिए दुआ करते हैं। हमारे साथ एडवोकेट उमर फ़ारूक साहब मौजूद हैं, हम ज़रा लीगल ओपिनियन भी इनसे लेंगे। DIG शीबा साहिबा मौजूद हैं और ख़ास तौर पर इनसे एक गैबी तारुफ़ है, और वो इस तरह से कि ज़ाहिर है कानूनी मामलात अपनी जगह, वहाँ जो ख़वातीन थी उनको निज़ाम इंसाफ से शिकवा था, उनको वकला के बर्ताव से शिकवा था, उनके केसेस की पैरवी नहीं हो रही थी, उनकी ये शिकायत थी। लेकिन कम से कम इनकी सरबराही में और इनकी सरपरस्ती में जेल का जो माहौल है उससे वो बहुत मुतमईन थी। और हमारे साथ डॉक्टर सुबुल मुजीब साहिबा मौजूद हैं, आप माहिर नफ्सियात हैं। हम जानेंगे कि ऐसी ख़वातीन की नफ्सियाती हालत कैसी रह जाती है। मैंने खातून से पूछा 10 साल से आप कैद हैं, आप क्या सोचती हैं? तो वो बड़ा ख़तरनाक जुमला था, उसने कहा मुझे दुख महसूस नहीं होता और खुशी नहीं लगती। तो हम आगाज़ करते हैं अली ज़फ़र साहब से। उनसे सबसे पहला सवाल करते हैं और बात करके जानते हैं कि वो इस मामले को किस तरह से देखते हैं। अली भाई, बहुत शुक्रिया, आपने सोशल मीडिया पर जिस तरह से आप आवाज़ उठा सकते थे, बरह रास्त भी आपने रब्ता किया, इसमें कोई शक की बात नहीं है। और ये मैं बबांगे दोहल कहता हूँ कि जिसने जुर्म किया उसे उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। हम ऐसा नहीं कह रहे कि अगर ये ख़वातीन सज़ावार हैं भी, इन्होंने कसूर किया भी है, तो भी इनको रिहा कर दिया जाए चूँकि ये रो रही हैं या आंसू बहा रही हैं या इनके बच्चे बाहर हैं, ये अपने बच्चों से नहीं मिल पाती। ऐसा नहीं है, अगर जुर्म किया तो उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन ये तो एक कैदी का हक़ है कि उसे इंसाफ का एक मौका तो मिले, उसे एक अच्छा वकील तो दस्तयाब हो, उसका केस तो सुना जाए, उसका केस चले तो सही। कम से कम ये तो एक पाकिस्तानी का, एक खातून का, एक कैदी खातून का बुनियादी हक़ है। जी इकरारा बिल्कुल सही कह रहे हैं। हर इंसान का बुनियादी हक़ होता है कि उसे इंसाफ को परसू करने के लिए उसका राइट होता है कि उसको एक लॉयर अपॉइंट किया जाता है, और जिनके पास रिसोर्स नहीं होता फिर स्टेट उन्हें लॉयर अपॉइंट करके देती है। दुनिया भर का ये कानून है। और हमारे जस्टिस सिस्टम में आप देखते होंगे कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि कतरे बेहतर हो सकती हैं, बिकॉज़ यहाँ पे इंसाफ लेने के लिए बहुत टाइम गुजर जाता है और सालों साल गुजर जाते हैं। लेकिन अगर कोई बेकसूर है तो उसको जस्ट टू प्रूव अपने आप को सही साबित करने के लिए एक बहुत तवील और एक पेनफुल प्रोसेस से गुजरना पड़ता है।
انصاف حاصل کرنے کے لیے. اور یہ میں بات کروں جو لوگ وکیل ہائر کر سکتے ہیں, جن کے پاس ریسورسز ہیں اور جن کے پاس نہیں ہیں, وہ بیچارے تو کئی لوگ جو ہیں خواتین اور کئی لوگ وہ جیلوں میں کئی سال سے پڑے ہوئے ہیں, اور کوئی ان کے پاس ایک بہت بڑا ایک ظلم ہے میرے خیال میں. صحیح, شکریہ علی بھائی. آپ سے ظاہر کچھ اور سوالات بھی ہم کریں گے, ہمارے ساتھ پلیز موجود رہیے گا. سب سے پہلے تو آپ کو سلام ہے کہ ماشاءاللہ جس طرح سے آپ نے جتنا ممکن ہو سکتا ہے, ظاہر ہے ویسے تو وہ اپنے بچوں سے دور ہیں, اپنی فیملی سے دور ہیں, 10 منٹ شاید کسی کو بند کر دیا جائے تو اس کے لیے زندگی عذاب ہو جاتی ہے. یہاں 10 سال 13 سال ہم نے دیکھا. اگر قصوروار ہے تو ظاہر ہے اسے جو بھی سزا ملنی چاہیے وہ ملے, لیکن اچھا وکیل ہونا, وقت پر مقدمہ چلنا, لمبی تاریخیں نہ ملنا, یہ تو اس عورت کا بنیادی حق ہے جس کے بچے باہر رل رہے ہیں. اور ہم نے دیکھا, ہم نے سنا کہ ان کے بچے کوئی نشہ کرنے میں لگ جاتا ہے, کوئی موٹر میکینک بن گیا ہے, تعلیم چھوڑ دی ہے, پورا خاندان برباد ہو جاتا ہے. تھینک یو. سب سے پہلے تو اقرار صاحب, میں آپ کی سریام کی ٹیم اور آپ کا اسپیشلی شکریہ کہ آپ نے اس فورم میں مجھے بلوایا. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ جو جیل ہیں سندھ پریزنس کے, اب ان میں یہ کہ یہ ایک بہتری آئی ہے کہ وہ ایز اے پریزنس کا نام ہٹا کر اور ریکریشنل فیسلٹیز اینڈ کریکشنل فیسلٹیز پر یہ کہ نام رکھا ہے, یعنی کہ اصلاح گھر. اور جو آپ نے آن گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھیں تو وہ بھی ایک زندہ مثال ہے. ہم نے تو خود یہ بہت بار بیتا, ہم پر اپنے سریام کے بے شمار مقدمات ہیں. وہ ایک سندھ اسمبلی کا سٹنگ آپریشن کیا تھا, پاکستان ریلوے کا سٹنگ آپریشن کیا تھا. آپ یقین کیجئے کہ وہ جو ہم نے پاکستان ریلوے سے, ہم نے صرف یہ دکھانے کی کوشش کی تھی کہ جو کارگو ہے وہ مس یوز ہو رہا ہے, اس میں منشیات بھی جا رہی ہیں, اس میں ایلیگل ویپن بھی جا رہا ہے, اور اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. اور اس کی پاداش میں وہ جو کیس چلا تو تقریباً 4.5-5 برس بعد ہمیں جو باعزت رہائی ملی. اور مجھے یقین ہے ہم صبح 8 بجے جاتے تھے اور شام 4 بجے تک اپنے پیروں پہ کھڑے رہا کرتے تھے, اور ایٹ ٹائمز ڈے ٹو ڈے ہیئرنگز بھی ہوا کرتی تھی. تو یہ تو اس طرح کے کیسز میں اگر 4.5-5 سال بعد فیصلہ آ رہا ہے تو پھر ہم باقی کیسز میں کیا توقع کریں گے؟ ہاں, لائک یہ کہ میں نے جیسے آپ کو بتایا کڈنیپنگ فار رینسم, مرڈر کیسز کے ہیں, تو اس میں یہ کہ تھوڑا ٹرائل جو ہے وہ لمبا چلتا ہے. سسٹم ہے کہ جس سے ہم سب شناسا ہیں. کتنی ہڑتالیں ہوتی ہیں, کتنی بار جج صاحبان تشریف نہیں لاتے, کتنی بار وکیل صاحب تشریف نہیں لاتے, کتنی بار مدعی موجود نہیں ہوتا, کتنی بار گواہ نہیں آتا. تو وہ کیس کس طرح سے لٹکتا چلتا جاتا ہے الٹیمیٹلی, اور عدالتوں کے اندر ایک عام آدمی کے ساتھ کیا ہوتا ہے یہ ہم سب جانتے ہیں. کہ وہ جو 10 سال جو خاتون 10 سال سے قید تھیں, اور ان کے ساتھ بھی ایک وہ دوسری خاتون جو بتا رہی تھیں. اب آپ دیکھیے نا, ایک ماں جو کئی برس سے قید ہے, اور اس نے کہا میں نے سوچا تھا کہ میرا بیٹا پائلٹ بن جائے, اور آج وہ موٹر سائیکل کا مکینک بن گیا, اس لیے کہ میں نہیں ہوں اس کے سر کے. دونوں کے لفظ سنیے, دونوں کے آنسو دیکھیے. مجھے یہاں پر 10 ایئر ہو گئے ہیں, میں 2011 سے. آپ کی عمر نہیں لگتی تھی کہ آپ؟ جی میں 23 ایئرس میں آئی تھی اور 2 سال کا بیٹا چھوڑ کر آئی تھی. تو اقرار بھائی مجھے آپ سے یہ کہنا ہے کہ ہم کرمنلز نہیں ہیں. جو کرمنلز ہوتے ہیں قانون ان کے لیے نہیں ہے, قانون ہمارے لیے ہے. اور اقرار بھائی نکلنے کے بڑے راستے ہیں. جو پیسے والے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں باہر کے کس طرح سے وہ اپنے آپ کو سیف کر رہے ہیں. ہمارے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے. میرے فادر خود پولیس میں تھے, مجھے 80 سال کی سزا ہے میرے مرڈر کیس میں, جبکہ میں خود چشمدید گواہ تھی, اور مجھے ہی مین وہ بنا دیا. جو لڑکا تھا وہ وہاں پر جاب کے لیے آیا تھا, مجھے کچھ بھی نہیں پتا تھا. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, صرف میری غلطی یہ تھی. میرے سب گھر والوں کو اٹھایا, میرا فادر اس وقت بہت بیمار تھے, مجھے اتنا مجبور کر دیا گیا کہ سارا الزام میرے اوپر ڈالا. آج میرا بچہ 13 سال کا ہو گیا, میری برابر کا ہو گیا, اتنا چھوٹا سا چھوڑ کر آئی تھی. میری والدہ بیمار ہے, میرے پیچھے کوئی بھی بھاگ توڑ کرنے والا نہیں. اقرار بھائی میں یہ چاہتی ہوں آپ ججز کو بولیں جو پرانے کیسوں پہ نظر ثانی کریں. آپ جا کر پلیز آپ کی سنیں گے. آپ اقرار بھائی آپ کے اللہ پاک نے عزت دی ہے, عزت اور ذلت دینے والا رب ہے. اگر ہم آج یہاں پر ہیں تو ہم کرمنل نہیں ہیں. غلطی سے اگر آ گئے ہیں تو ضروری نہیں کہ یہاں پر سب گناہ گار ہیں. میرے والد صاحب کی یہاں پر 9 مہینے ہوئے تھے مجھے سزا کو, میری ڈیڈ باڈی آئی تھی, مجھے وہاں پر آخری دیدار کرنے کے لیے مجھے بلایا. مجھے نہیں پتا تھا, میڈم بھی رو رہی تھی. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے والد کی باڈی پڑی ہوئی ہے, کہ میرے والد, مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ میرے والد کا انتقال ہو گیا. یعنی کہ میں نے اتنی تکلیفیں دیکھ لی ہیں نا.
تو اپنے بچے کو فوج میں بھیجنا چاہتی تھی، لیکن دیکھیں قسمت کہاں پر لے کر آ گئی. میرا بچہ آج تھوڑی دیر کے لیے مجھ سے ملنے آتا نا، مجھے بولتا مما آپ کب آؤ گی.